बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबको हमारे चैनल की तरफ से खुश आमदीद। नाज़रीन, आप सब जानते हैं कि किस्त नंबर 27 सीज़न 1 की आखिरी किस्त थी जो कि बहुत ही कामयाब रही, जिसकी रेटिंग भी बाकी किस्तों से बहुत ज़्यादा थी। इसके साथ साथ नाज़रीन, आखिरकार सीज़न 2 का अपडेट्स आ चुका है और आज की इस वीडियो में हम आपको सीज़न 2 के बारे में तफसील से बताएंगे। तो नाज़रीन, आज हम जिन टॉपिक्स पर बात करेंगे वो ये है कि सीज़न 2 की पहली किस्त कब आएगी, क्या सोफिया का खात्मा हो चुका है, क्या सोफिया सीज़न 2 में रहेंगी, और क्या बोरचैन मर जाएगी, और क्या आइगल का क्या होगा, और अब हाजाल खातून आगे क्या करने वाली है, और क्या दुंदार उस्मान का साथ देगा या फिर हाजाल खातून का, और क्या उस्मान के साथी सीज़न 2 में रहेंगे या नहीं, और अगर रहेंगे तो कौन रहेगा, और क्या उस्मान को हाजाल खातून के बारे में और उनके भाई के बारे में पता है। तो नाज़रीन, इन सब टॉपिक पर आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के बटन को भी दबा लें। जज़ाकल्लाह खैर। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। तो सबसे पहले बात करेंगे कि क्या सोफिया का खात्मा हो चुका है, क्या सोफिया सीज़न 2 में रहेगी। तो इसका जवाब है नाज़रीन कि सोफिया का खात्मा अभी नहीं हुआ है, क्योंकि नाज़रीन हमने कुरुल्स उस्मान की जो पिछली किस्तों से जो हमने अंदाज़ा लगाया कि जो भी दुश्मन ख़त्म होता है और उसका कैरेक्टर वहाँ से एंड करना होता है तो उसके गर्दन पे वार किया जाता है। 99% हर दुश्मन के गर्दन पे ही वार हुआ है, लेकिन सोफिया के गर्दन पे वार अब तक नहीं हुआ, और इसके बावजूद नाज़रीन उसके सिपाहियों ने उसको उठाकर भी ले गया। तो शायद इससे हमको साफ साफ समझ आता है कि सीज़न 2 में सोफिया की एंट्री वापस से हो सकती है। और नाज़रीन, आपको पता है कि पिछली मर्तबा जब कबीले पर हमला हुआ था वहाँ पर सोफिया बहुत बुरी तरह से अटक गई थी और उसका खात्मा वहीं पर होना था, लेकिन नाज़रीन उसको वहाँ से भी बचा कर निकाल लिया गया, क्योंकि नाज़रीन कुरुल्स उस्मान कि जो पहले से जो दुश्मन है अब तक सोफिया के जैसा दुश्मन नहीं, मजबूत दुश्मन नहीं बना, इसलिए सोफिया को शायद सीज़न 2 में भी उनको वापस से लाना है, इसलिए उन्होंने उसके गर्दन पे वार नहीं किया। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं क्या बोरचैन मर जाएंगी। तो नाज़रीन, हमने पिछली किस्त में देखा है कि बोरचैन को साफ साफ जो है तीर जो है दिल के ऊपर लगा है, तो शायद वो उसके बचने के चांसेस बहुत कम है। जबकि नाज़रीन तीर दिल पर लग चुका है तो बोरचैन शायद ही हमें सीज़न 2 में नज़र आएगी। अब बात करते हैं नाज़रीन कि आइगल खातून का क्या होगा। जबकि पिछली किस्त में हमने देखा है कि वो आइगल खातून को होश आ गया और वो साल्तुक के कब्ज़े में से भागकर कबीले चली गई, क्योंकि उसे पता चल गया था कि उसकी माँ को यानी कि ज़ोहरा खातून को हाजाल खातून ने जो कत्ल किया उसका बदला लेने वो कबीले पहुंच गई। और आपने देखा है कि वो हाजाल खातून पर उसने जो है तीर भी फेंका, लेकिन वो गलती से बोरचैन को लग गया, या फिर बोरचैन ने उसे बचाने के लिए शायद बीच में आ गई। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ से हम आपको कह सकते हैं कि आइगल खातून अब बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली जाएंगी, क्योंकि वो पहले से ही बहुत ज़्यादा मेंटल हो चुकी थी और अब उसके हाथ से एक जान भी चलेगी बोरचैन की। तो अब नाज़रीन आइगल खातून को बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। अब बात करते हैं नाज़रीन कि हाजाल खातून अब आगे क्या करने वाली है, क्योंकि उसका एक प्लान तो फेल हो चुका है जो कि उस्मान को वो ख़त्म करना चाहती थी, लेकिन उस्मान ने उनको ही जो है एक चाल में फंसाकर किला फतेह कर दिया है। अब नाज़रीन हाजाल खातून जो सबसे पहला काम करेगी वो है आइगल को ठिकाने लगाने का, क्योंकि नाज़रीन आइगल ही एक ऐसी खातून है कबीले में जो उसकी जान के पीछे पड़ी है। तो सबसे पहले तो वो आइगल खातून को ठिकाने लगाने का इंतज़ाम करेंगी, मंसूबा बनाएगी, क्योंकि एक मंसूबा तो उसका फेल हो चुका है जो कि साल्तुक को उसने जो है रास्ते में कबीले के सामने जो है मारने का हुक्म दिया था, लेकिन वहाँ से किसी तरह आइगल बचकर आ गई, लेकिन अब शायद ही उसका बचना मुश्किल है। तो सीज़न 2 में जो है सबसे पहला जो वो काम करेगी हाजाल खातून, तो वो है आइगल खातून को ठिकाने लगाने का। और इसके साथ साथ नाज़रीन हाजाल खातून और इसका भाई सीज़न 2 का सबसे बड़े दुश्मन होंगे, क्योंकि नाज़रीन सीज़न 2 शायद ही पूरा सीज़न 2 जो है इनकी दुश्मनी में ही जाएगा, क्योंकि उसके भाई को तो अभी उसका दीदार नहीं हुआ, लेकिन उसके भाई को शायद सीज़न 2 में दिखा दिया जाएगा
اور یہ دونوں بہن بھائی مل کر پورے قبیلے کو جو ہے بہت بڑی آگ میں جھونکیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کہ دھندار عثمان کا ساتھ دے گا یا پھر ہزال خاتون کا، تو اس کا جواب ہے کہ ہزال خاتون کا، کیونکہ ناظرین جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں، ہسٹری پڑھتے ہیں، تو ہم کو پتہ چلتا ہے کہ عثمان نے اپنے چچا کو کیوں قتل کیا تھا، تو اس کی وجہ بتائی گئی تھی کہ اس نے غداروں سے جو ہے منافقوں سے گٹھ جوڑ کر دیا تھا، اس لیے عثمان کو اپنے چچا کو قتل کرنا پڑا۔ تو ناظرین اب دھندار ہزال خاتون کا ساتھ دے کر قبیلے میں پھر سے جو ہے وہ سازشیں رچیں گا، منصوبے رچیں گا، جس کی وجہ سے عثمان کو مجبوراً اپنے چچا کو قتل کرنا پڑے گا۔ تو ناظرین آگے کی قسطیں جو ہے سیزن 2 کی قسطیں بہت ہی زیادہ مزیدار اور بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوگی۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کہ عثمان کے ساتھی سیزن 2 میں رہیں گے یا نہیں۔ تو ناظرین ہم سب کا تو نہیں بتا سکتے، لیکن ناظرین سیزن 2 میں عثمان کے ساتھ بوران تو رہے گا، کیونکہ ناظرین ہم پچھلی قسطیں جب دیکھتے ہیں تو بوران اور کونجاگل کی شادی کا جو ہے ہم کو ہنٹ دے دیا گیا ہے، تو اس سے ہم صاف صاف بتا سکتے ہیں کہ سیزن 2 میں صرف بوران رہے گا اور باقی لوگ تو اس میں رہیں گے، لیکن کون کون رہیں گا اس کا تو فکس نہیں بتایا گیا۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کہ عثمان کو ہزال خاتون اور اس کے بھائی کے بارے میں کیا پتہ ہے۔ تو ناظرین پچھلی مرتبہ جب پچھلی قسطوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب قبیلے پہ حملہ ہوا تھا، تو قبیلے پہ حملہ جب ہوا تھا تو سب سے پہلی خبر جو ہے ان کو دی گئی تھی وہ ہزال خاتون نے دی تھی، کیونکہ ناظرین ہزال خاتون کو وہ پتہ چل گیا تھا، کیونکہ ہزال خاتون کے بھائی نے اسے بتایا تھا کہ قبیلے پر حملہ ہونے والا ہے۔ اور جب ناظرین عثمان کو یہ بات پتہ چلی کہ ہزال خاتون نے بتایا ہے کہ قبیلے پر حملہ ہوا تھا، تو عثمان نے یہ بات جو ہے پہچان لی تھی کہ یہ کچھ نہ کچھ ان دونوں کے بیچ میں گڑبڑ ہے، کیونکہ ناظرین منگول جب حملہ کرتے ہیں تو کسی کو نہیں بتاتے، کیونکہ منگول انہی لوگوں کو بتاتے ہیں جو ان سے ملے ہوئے ہیں، جو ان سے گٹھ جوڑ۔ تو ناظرین اس سے صاف صاف پتہ چلتا ہے کہ ہزال خاتون کا بھائی جو ہے منگولوں سے ملا ہوا ہے، اس لیے ناظرین سیزن 2 میں بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے، کیونکہ ناظرین سیزن 2 بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ رہنے والا ہے، کیونکہ ہزال اور اس کا بھائی جو ہے ایک بڑے دشمن کے طور پر قبیلے میں انٹری کریں گے۔ اس ساتھ ساتھ ناظرین عثمان کو یہ پتہ تھا کہ قبیلے میں کچھ گڑبڑ ہے، اس لیے ناظرین عثمان نے قلعہ فتح کا قبیلے میں چرچا نہیں کی، کیونکہ اگر وہ چرچا کرتا تو اس کو قلعہ فتح کرنے میں تکلیف ہو سکتی تھی، دقت ہو سکتی تھی، اس لیے ناظرین اس نے قبیلے میں دھندار کو بھی نہیں بتایا اور ہزال کو بھی نہیں بتایا، کیونکہ انہیں اس پر شک تھا، اسی لیے اس نے کسی کو بھی قبیلے میں بتایا نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جب ہم ہسٹری پڑھتے ہیں، جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو ہم کو پتہ چلتا ہے کہ عثمان نے بہت ساری فتوحات جو ہے حاصل کی تھی، تو ناظرین ہم کو سیزن 2 میں جو ہے فتوحات بہت زیادہ دیکھنے کو ملیں گی، جس کی وجہ سے ناظرین کورولوس عثمان ڈیریلس ارطغرل کے ریٹنگ کے برابر بھی پہنچ سکتا ہے یا اس سے زیادہ بھی جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین سیزن 2 کے بارے میں، سیزن 2 کا پہلا قسط کب آئے گا، جس کا انتظار آپ کو اور مجھے بھی بے صبری سے ہے۔ تو ناظرین بوزداق نے پہلی سیزن مکمل ہونے پر اپنے فیس بک پیج پر سبھی کورولوس عثمان کے ایکٹروں کا شکریہ ادا کیا اور ساتھ میں ATV کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کورونا وائرس کے ہوتے ہوئے یہ آسان نہیں تھا، کیونکہ ناظرین سارے ایکٹر نے کورونا وائرس کا رسک لیتے ہوئے پہلے سیزن کو مکمل کیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین سیزن 2 کی، کہ پہلے بتایا جا رہا تھا کہ سیزن 2 نومبر میں آئے گا، لیکن ناظرین اب لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ سیزن 2 کی پہلی قسط سپتمبر کے پہلے ہفتے میں آئے گی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر کورونا وائرس کی وجہ سے حالات خراب ہوتے ہیں تو سیزن 2 کی پہلی قسط آگے بھی جا سکتی ہے، اور اگر حالات ٹھیک رہے کورونا وائرس سے تو سپتمبر کے پہلے ہفتے میں سیزن 2 کی پہلی قسط ریلیز ہو جائے گی۔ تو ناظرین ہمیں جتنی معلومات تھی تو ہم نے آپ کو شیئر کر دی ہے۔ اب ناظرین اس کے علاوہ اگر آپ کو کچھ دقت ہے، کچھ پوچھنا ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کا فوراً جواب دوں گا انشاءاللہ۔ اور ناظرین آپ سب سے ایک اور چھوٹی سی گزارش ہے کہ میں پھر سے کہتا ہوں کہ ہمارے چینل کو اب تک جس نے بھی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دے، اور ساتھ میں ناظرین گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں، کیونکہ ناظرین آپ گھنٹی کا بٹن دبائیں گے تو میں جب بھی آپ کو نئی انفارمیشن اپڈیٹ دوں گا تو آپ تک وہ سب سے پہلے پہنچیں گی، آپ کے وہ موبائل اسکرین پر یا کمپیوٹر اسکرین پر وہ آپ کو نوٹیفیکیشن پہنچا دے گا۔ تو ناظرین یاد سے جو ہے ہمارے
چینل کو سبسکرائب کر جائیں۔ تو جزاک اللہ ناظرین، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔